अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अस्मा है और बाय प्रोफेशन मैं एक एडवोकेट हूँ और मैंने एक अपने जो भी वर्क एक्सपीरियंस है, जो भी मेरा कैरियर का जो भी टाइम गुजरा है, जो भी मेरा प्रैक्टिस का टाइम गुजरा है, उसमें मैंने यहाँ पे एक चीज़ बड़ी जो देखी है, ख़वातीन हमारे यहाँ जितनी मर्जी बोल्ड हो जाएं, जो मर्जी कर लें, जितना मर्जी पढ़ लिख लें, उनके सामने सोशल नॉर्म्स जो हैं और जो हमारी सोसाइटी के जो रवाज हैं, जो सोसाइटी के जो कस्टम्स हैं, वो उनके आड़े हर वक्त आते रहते हैं। और हमारे यहाँ जब कोई खातून पढ़ लिख जाती है और अपनी जो है वो चीज़ों को खुद हैंडल करना चाहती है, तो हमारे लिए वो एक बला होती है और हमारे लिए एक मुसीबत होती है। और उसकी सबसे बड़ी बात है लोग उसके साथ कोई मर्द उसके साथ ताल्लुकात बनाना तो पसंद करता है, लेकिन उसको सोशली अपनी वाइफ जो है उसके लिए मानना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि इस तरह से उसकी जो ईगो है वो हर्ट होती है। क्योंकि एक औरत जो डोमिनेटिंग होती है या अपने राइट्स को समझती है, हमारी सोसाइटी के मर्दों के लिए वो जो है उसको कबूल करना बड़ा मुश्किल काम होता है। क्योंकि बेसिकली हमारे यहाँ मेजॉरिटी जो मर्द हैं, जो ख़ास तौर पे वो मर्द हैं जिन्होंने अपनी माओं को एम्पावर्ड देखा है और अपने बाप अपने फादर्स को उनकी रिस्पेक्ट करते हुए देखा है, वो मर्द बहुत ग्रेट हैं। और वो बेटे बड़े ग्रेट हैं। उन्होंने वो अपनी बीवियों को इस तरह का हक देते हैं कि वो काम भी कर सकती हैं, अपनी मर्जी से पहन भी सकती हैं, ओढ़ सकती हैं, अपनी मर्जी से सोसाइटी में घूम सकती हैं, सब कुछ कर सकती हैं। लेकिन वो मर्द जिन्होंने अपनी माओं को बाप के आगे दबते हुए देखा है और माँ को अपने बाप से बेइज्जत होते हुए देखा है, अपनी माँ को बाप के आगे ह्यूमिलेटेड होते हुए देखा है और उसके अलावा मार खाते हुए देखा है, तो वो ऑब्वियसली उनके अंदर एक ऐसा एलिमेंट पैदा हो जाता है कि वो फिर बीवी भी उनको ऐसी ही चाहिए होती है। अब यहाँ पे आके क्लैश शुरू होता है। बीवी उनको चाहिए जो ऐसी दब्बू सी हो और वो उनसे मार भी खा ले, उनकी हर बात को यस सर भी कर ले और क्रिटिसाइज ना करे किसी बात पे, उनकी बात को ना कहे। लेकिन फिर साथ उनकी जो अपनी ख्वाहिशात होती हैं, वो ख्वाहिशात होती हैं कि उनको ना एक ऐसी औरत चाहिए जो सेक्स में भी बोल्ड हो और उनकी सारी सेक्सुअल फैंटेसीज भी कंप्लीट कर सके और उनके साथ सारी चीज़ें डिस्कस कर सके, पॉलिटिक्स डिस्कस कर सके, करंट अफेयर डिस्कस कर सके, बाकी मैटर्स डिस्कस कर सके, जिसके साथ वो सारी चीज़ें कर सके। तो ऐसी खातून उनको अपनी लाइफ में चाहिए होती है। लेकिन अब वो उनकी जो लाइफ होती है, उनके जो ज़हन होता है, उनकी जो पर्सनैलिटी होती है, बेसिकली वो दो हिस्सों में डिवाइड होती है। एक उनको फैमिली के लिए वही खातून चाहिए होती है जो बिल्कुल फारिगुल बाल हो। अब जो ऐसी खातून होगी, जारी बात है, वो तो ना तो आपके साथ सेक्स में उस तरह से आपके साथ कोऑपरेट करेगी, क्योंकि वो तो खातून वही होगी जो जिसको पता है कि मैं सिंपल एक बच्चे पैदा करने की मशीन हो सकती हूँ और बच्चे पैदा करने के लिए सेक्स में कोई मतलब आपको ये नहीं चाहिए होती है, बहुत ज़्यादा कोई वैरायटी नहीं चाहिए होती है। अब मर्द को वैरायटी भी चाहिए सेक्स में। अब सेक्स में जब वैरायटी चाहिए तो उस औरत से तो उसको कुछ मिलने वाला नहीं है। तो उस औरत से क्या मिलेगा? सिंपल वो बच्चे पैदा कर सकता है, तो बच्चे तो कहते हैं गली में कुत्ते के भी हो जाते हैं, तो वो कोई बड़ी बात नहीं है। तो फिर उसको जब वो अपनी फैंटेसीज पूरी करने के लिए वो फिर बाहर निकलता है और फिर वो वहां से आपके एक सोशल क्राइम का आगाज होता है। वो फिर ना उसके अंदर एक चीज होती है, अब उसने किसी को फंसाना है। अब उसने फंसाना है तो फंसाने के लिए वो किसी से वादे इरादे करेगा, शादी करने के लिए किसी के साथ अफेयर करेगा। फिर उसको अगर वो अगली वैसे ही उसके साथ चलने पे राजी हो जाएगी तो वेल एंड गुड, फिर चलता मामला चल पड़ेगा। लेकिन अगर नहीं, अगर वो कहती है तो फिर उसके साथ कोई ना कोई वो निकाह का ड्रामा करेगा या कोई निकाह करेगा। लेकिन वो उसको कोशिश उसकी होगी कि इसमें से मेरे बच्चे ना हो, बच्चे उसके वही खानदान की जो वो लेके आया हुआ, जो बिच लेके आया हुआ, वो चाहेगा कि उसी बिच के अंदर से, जैसे मैंने कहा गली के कुत्तों के भी बच्चे हुए, तो वो भी एक बिच टाइप औरत होती है और उस बिच में से मेरे बच्चे हो जाएं। और वो जो बच्चे जो हैं वो जैसे भी हो, काले पीले जैसे भी हो, बच्चे तो चलें जी, वो जमीनें लेके आई हुई है तो वो उसके बच्चे हो जाए। बाकी वो बच्चे दूसरी औरत के वो पैदा नहीं करने देगा।
اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو پتا ہے کہ یہ اگر بچے اس کے پیدا ہو گئے تو یہ اسٹرانگ ہو جائے گی، اور یہ اسٹرانگ ہو گئی اور یہ اگر اسٹرانگ ہوگی تو یہ تو مجھے کھا جائے گی، تو لہٰذا وہ اس کو ہر ممکن کوشش کر کے کبھی بھی اس کے اندر سے بچے پیدا نہیں کرنے دیتا۔ تو ہمارے ہاں مردوں کے یہ جو ڈبل سٹینڈرڈز ہیں نا، یہ پوری سوسائٹی کو گندا کر رہے ہیں۔ یہ اس وقت یہ سٹینڈرڈز آپ کے اس وقت کیا، ابھی کیونکہ ہمارا سوشل میڈیا بڑا سینسٹیو ہو چکا ہے، اس لیے یہ چیزیں رپورٹ ہو جاتی ہیں۔ ادروائز ایک وقت تھا، یہ ہمیشہ سے ہماری سوسائٹی کیا، یہ ازل سے جب سے دنیا بنی ہے، مرد کی فطرت یہی ہے، اور مرد کی یہ جو فطرت ہے، کیونکہ مرد چاہتا ہے کہ میں ڈومینیٹ نہ ہوں، مجھے ڈومینیٹ نہ کیا جائے بلکہ میں عورت کو ڈومینیٹ کروں، اور جو ڈومینیٹ کرنے والی عورت ہوتی ہے اس کو پسند تو ہوتی ہے، سیکشولی پسند ہوتی ہے، فزیکلی پسند ہوتی ہے، لیکن وہ اس کو وائف کا درجہ اس وجہ سے نہیں دے سکتا کیونکہ اس کی تربیت خراب ہوئی ہوتی ہے۔ لہٰذا بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ ہماری یہاں بہت سارے جو ہے این جی اوز، دوسرے سوشل پلیٹ فارم جو ہیں وہ خواتین پہ کام کرتے ہیں، جی ڈومیسٹک وائلنس پہ کام کر لیا آپ نے سوشل ابیوزز پہ کام کر لیا، خواتین کے اگینسٹ آپ نے یہ کر لیا وہ کہ مردوں کی ٹریننگ کیوں نہیں کی جاتی؟ آپ مردوں کی ٹریننگ کریں نا، آپ مردوں کی تربیت کی ٹریننگ کریں، آپ ان کوئی ایسا قانون بنائیں، مردوں کی تربیت پہ ٹریننگ کریں، ان کی تربیت کریں تاکہ وہ یہ جو ڈبل سٹینڈرڈ سے نا باہر آ سکیں، کیونکہ اسلام کہتا ہے کہ یہ منافقت ہے، اور آپ اس منافقت کو ختم کرنے کی بات کی، اسلام میں کیوں 4 شادیوں کی اجازت دی گئی ہے؟ اسی منافقت کو ختم کرنے کے لیے۔ آپ کبھی اسلام کی روح کو سمجھتے نہیں ہیں۔ یہاں پہ 4 شادیاں عیاشی کے لیے نہیں، آپ کا اگر دل چاہ رہا ہے، آپ کو پسند آ رہی کوئی خاتون، آپ اس کے ساتھ شادی کریں، آپ اس کے ساتھ اچھا رشتہ بنائیں۔ اور ایک میں آپ کو بات بتاؤں کہ یہ جو گھر میں یہ جو گھنی عورتیں یہ لے کے آتے ہیں نا، یہ جو خاندان سے لے کے آتے ہیں، جو سمپل جن کو میں بچیز بولتی ہوں، جو بچے پیدا کرنے کے لیے لے کر آتے ہیں، تو یہ جو بچیز ہوتی ہیں یہ بیسیکلی کسی قابل تو ہوتی نہیں ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ بچیز زیادہ چلاک ہوتی ہیں، لیکن وہ جو خاتون جو بولڈ ہوتی ہے اور جو پڑھی لکھی ہوتی ہے، جو اپنے حق پہ بات کر سکتی ہے، وہ اتنی زیادہ جو ہے کننگ نہیں ہوتی، وہ اتنی زیادہ جو ہے وہ کانسپریسی نہیں کرتی، سازش نہیں کرتی۔ اس کو اگر کسی بات پہ غصہ آتا ہے تو وہ کنفرنٹ کرتی ہے، وہ لڑتی ہے، وہ کنفرنٹ کرتی ہے، اپنے رائٹس کلیم کرتی ہے۔ لیکن وہ جو بچ جو اس نے گھر میں بٹھائی ہوتی ہے، جس سے وہ بچے پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، تو وہ بچ جو ہوتی ہے وہ جڑیں کاٹنے والی ہوتی ہے۔ ایسی بچیز کو میں نے دیکھا ہے، یہ جادو بھی کر رہی ہوتی ہیں، یہ اپنے ہسبینڈ کو کچھ الٹی پلٹی چیزیں کھلا کے سیکشولی ویک بھی کر رہی ہوتی ہیں۔ یہ میں نے خود چیزیں دیکھی ہیں، اور یہ ساری چیزیں اس وجہ سے کر رہی ہوتی ہیں کیونکہ وہ اس کو کہہ نہیں سکتی نا، بول نہیں سکتی، اور لہٰذا وہ اندر سے بیٹھ کے جڑیں کاٹتی رہتی ہیں، اور کیونکہ ان کی اوقات اس کے علاوہ کچھ نہیں ہوتی، اور یہ ظاہری بات ان سے بھی برداشت نہیں ہوتا کہ میرا مرد جو ہے پتہ ہوتا ان کو یہ کیا کر رہا ہے، یہ کدھر جا رہا ہے، کیا نہیں کر رہا۔ اب دوسری عورت کا وہ مقابلہ کرنے کی ان کے اندر نہ تو صلاحیت ہوتی ہے اور نہ کوئی ہمت ہوتی ہے۔ اس وجہ سے وہ کیا کرتی ہیں، کیونکہ ان کی اپنی اوقات کوئی نہیں ہوتی، ان کا بیک گراؤنڈ اس طرح کا نہیں ہوتا، ان کی تعلیم اس طرح کی نہیں ہوتی، ان کا خلیہ اس طرح کا نہیں ہوتا، ان کی تربیت اس طرح کی نہیں ہوتی کہ وہ دوسری عورت کو کمپیٹ کر سکے، لہٰذا وہ کیا کرتی ہیں، اس کی جڑیں کاٹتی ہیں۔ لیکن وہ عورت جو ہماری سوسائٹی میں جو پڑھی لکھی عورت ہے، جو اپنے رائٹس پہ بات کر سکتی ہے، وہ زیادہ آنیسٹ ہوتی ہے۔ وہ آنیسٹ اس طرح سے ہوتی ہے کہ وہ جانتی ہے اپنے رائٹس کو لینا، اس کو چیزوں کو مینیپولیٹ کرنا کی ضرورت نہیں پڑتی، اس کو اپنے رائٹس کلیم کرنے آتے ہیں، وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکتی ہے۔ لہٰذا بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں مردوں کی ٹریننگ ہونی چاہیے، اور یہ ایک اسلامی نقطہ ہے کہ مردوں کو ہم منافقت سے نکالنا چاہیے۔ ہمارے ہاں آلموسٹ 95% مرد جو ہیں وہ منافقت کی لائف گزارتے ہیں۔ منافقت کی لائف یہی ہے کہ آپ دو کشتیوں میں سوار رہتے ہیں، آپ کو پسند کچھ اور ہے، آپ نے سوشلی کچھ اور پریزنٹ کرنا ہے، تو یہ جو دو دھڑوں میں چلنے والی باتیں ہوتی ہیں پھر ذلیل کرواتی ہیں، اور یہ کرائم جو ہے آپ کے بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں۔ آپ دیکھیں، آپ اگر ڈومیسٹک وائلنس کی بات کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں جی کہ مرد نے اگر عورت کو مارا تو عورت جا کے رپورٹ کرے۔ اگر عورت کسی مرد کے خلاف رپورٹ کر دیتی ہے اپنے شوہر کے خلاف، تو وہ اس کو جیل سے باہر آتے ہی ڈیورس کر دیتا ہے۔ تو جناب یہ تو ہمارے سٹینڈرڈز ہیں۔ دوسرے ملکوں میں مرد جو ہے وہ چھتر بھی کھاتے ہیں اور 6 مہینے جیل میں بھی رہتے ہیں، جرمانے بھی ہوتے ہیں، معافیاں بھی مانگتے ہیں، وہی رہتے ہیں۔ ایسا قانون بنائیں
आप औरत को हमेशा जलील करवाने वाले कवानीन क्यों बना लेते हैं?